वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। न्यूज़ इंतखाबात में इल्तवा के ECP के ऐलान के बाद ये चहमगोइयाँ जोर पकड़ रही हैं कि क्या इंतखाबात में ताख़ीर सिर्फ हल्का बंदियाँ होने तक ही होगी या ये ताख़ीर गैर मुअय्यना मुद्दत तक तूल पकड़ सकती है। निगरान वज़ीर आज़म को अमरीकी वज़ीर ख़ारजा की तरफ से मुबारकबाद और मुल्क के लिए मुआशी ताउन की यकीन दहानी का ट्वीट आना, आइंदा माह सऊदी वली अहद का पाकिस्तान मुतवक्के आमद, ये सब गैर मामूली हैं जो कि माजी में किसी भी निगरान सेटअप के लिहाज से मुख्तलिफ हैं। 18 रुकनी निगरान काबीना को अमलन टेक्नोक्रेट सेटअप माना जा रहा है, लेकिन जब निगरान वज़ीर तिजारत मुल्क की एक्सपोर्ट्स को 28 से 80 बिलियन डॉलर्स पर ले जाने की बातें करेंगे तो सवाल उठेगा कि वो जिन्होंने 90 नहीं तो कम से कम 6 माह में इंतखाबात करवाने हैं और करा के चला जाना है, भला वो कैसे इस मुद्दत में 80 बिलियन डॉलर्स तक जो है वो एक्सपोर्ट ले जा सकते हैं। आखिर सूरत हाल किस तरफ जा रही है और क्या मौजूदा सेटअप को निगरान के बजाय निगहबान सेटअप कहा जा सकता है। 90 रोज़ की मुद्दत से तजावज़ के मामले पर पीपल्स पार्टी के अलावा JI, PTI और वकला तंजीमों की जानिब से भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया जा रहा है। PTI ने इंतखाबात में ताख़ीर के मामले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान किया है। यहाँ ये सवाल भी बनता है कि अगर निगरान की सूरत में टेक्नोक्रेट्स मुल्क को कलील मुद्दती दुरानिये में भी मुआशी तवाज़ुन में रखना चाहते हैं तो क्या इंतखाबात इल्तवा के ऐलान के बाद सियासी गैर यकीनी नहीं बढ़ेगी, और क्या ऐसा होने से मुआशी तवाज़ुन बरकरार रह पाएगा या नहीं। निगरान सेटअप जो IMF के जारी मायदे के तहत अवाम पर बोझ डालेगा तो क्या मज़ीद सियासी बेचैनी बढ़ने का खदशा नहीं बढ़ेगा। इस पर बात करेंगे और साथ ही साथ मुश्किलात में घिरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में मज़ीद तकसीम की खबरें हैं जिनकी वाइस चेयरमैन ने तरदीद कर दी, ताहम शाह महमूद कुरैशी साहब की तरदीदी प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद ही उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। उनको FIA हेडक्वार्टर्स मुंतकिल कर दिया गया है और अब चेयरमैन के बाद वाइस चेयरमैन भी साइफर गुमशुदगी की जद में हैं। इन हालात में बतौर जमात क्या PTI का वजूद कायम रह पाएगा या नहीं, इस पर बात करेंगे। सीनियर एनालिस्ट नुसरत जावेद साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, साथ ही साथ शुएब शाहीन साहब हमें जो हैं वो ज्वाइन कर रहे हैं। आप माहिर कानून भी हैं, CEC के मेंबर भी हैं PTI के, साथ ही साथ एतजाज़ चौधरी साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, कानूनदान हैं आप, और कुछ ही देर में हमें बैरिस्टर दानियाल चौधरी साहब ज्वाइन करेंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से जिनका ताल्लुक है। तो गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले प्रोड्यूसर साहब, अगर आप सादिक संजरानी साहब जो कि चेयरमैन सेनेट हैं, उन्होंने आज क्या फरमाया ज़रा पहले वो सुन लेते हैं और फिर दूसरे साहब की तरफ जाती हूँ। तमाम पॉलिटिकल पार्टीज उस वक्त इकट्ठे बैठी थी, उन्होंने फैसला किया होगा। सारा एक कोलिशन गवर्नमेंट थी, उन्होंने जब सेंसस को एक्सेप्ट किया तो उनको पता था किसी डीलिमिटेशन वगैरह होंगी। तो इलेक्शन ये आपको मैं बताऊं इलेक्शन कमीशन का काम है, ये डीलिमिटेशन जैसे ही कंप्लीट होगी वो कोई डेट दे देंगे। अच्छा नुसरत साहब, अब जिस तरह पीपल्स पार्टी की तरफ से ये कहा जा रहा है कि जी हम तो 90 रोज़ में ही इलेक्शन चाहते हैं, नहीं होगा तो हम देखेंगे, गो के बार बार वो CEC पे जो है वो डाल रहे हैं कि होगा हमारा, जब इसके CEC का इजलास होगा तो उसके बाद हम कोई हतमी फैसला आएगा। बट बीइंग पार्ट ऑफ द CCI आपकी इनकी नुमाइंदगी जो है वो थी, वज़ीर आला जो हैं वो मुराद अली शाह के सूरत में भी थी, साथ ही साथ कमर ज़मान कायरा साहब भी जो है वो मौजूद थे। अब ये एतराज़ आना, जबकि पता था कि अगर ये जो हल्का बंदियों का मामला है ये आगे जाता है तो 90 रोज़ में इलेक्शन नहीं हो पाएगा। इज़ द पीपल्स पार्टी जस्ट प्लेइंग टू द गैलरी, आर दे पार्ट ऑफ अ लार्जर प्लान एंड डिलिबरेटली पार्ट ऑफ अ लार्जर प्लान? मेरा अपना ख्याल है जी डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो आई अपोलोजाइज कि मैं आपके पास आ नहीं पाया हूँ। आई एम रियली सॉरी बट नो प्रॉब्लम सर, ऑलवेज ग्लैड टू हैव यू। बहरहाल मेरा अपना ख्याल है कि अगर आप स्ट्रेट बात सुनना चाहती जी तो ये उज़्र गुनाह बदतर अज़ गुनाह वाली बात है। सबसे अहम बात यह है कि मरदम शुमारी के हवाले से सबसे ज्यादा तहफ़्फ़ुज़ात जो हैं वो पीपल्स पार्टी ही करती रही है, और हत्ता कि उनके चीफ मिनिस्टर साहब जो थे उस वक्त मुराद अली शाह साहब, वो तो रिकॉर्ड पे हैं, आपको याद होगा। जब वो जाते हैं और CCI के इजलास में जाकर मर्दम शुमारी के ऊपर अंगूठा लगा देते हैं तो उसके बाद फिर ये तवक्को करना कि 90 दिनों में इलेक्शन होगा तो वो तो नहीं होगा ना जी। फिर तो नई हल्के बंदियां होनी हैं। जब आप ये तस्लीम करते हैं
کہ اتنے % نئے ووٹر آ گئے ہیں تو ہاؤ کین یو ڈینائی دیم دا رائٹ ٹو ووٹ دین؟ اور اس کو یقینی بنانے کے لیے لازمی ہے کہ نئی حلقے بندیاں ہوں. دیٹس اٹس ایز سمپل. تو میرا اپنا یہ خیال ہے یہ 90 دنوں کا اب یہ بعد از خرابی بسیار ویسے اپنے وہ کرنے کے لیے، بیکاز میرا اپنا خیال ہے کہ انہیں آہستہ آہستہ یہ شبہ پڑنا شروع ہو گیا ہے کہ اگر یہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ خاص طور پر سندھ میں اور مرکز میں زیادہ دیر چل گئی، یعنی 90 دنوں سے زیادہ چل گئی، تو دیکھیے آپ ایک بات ذہن میں رکھیے کہ پیپلز پارٹی 2008 سے سندھ میں مستقل پر اقتدار ہے. تو کہیں ایسا نہ ہو کہ بہرحال ایک ایکومولیٹڈ انکمبنسی کے خلاف بھی تو ایک ریزنٹمنٹ بلٹ اپ ہوتی ہے نا، کوئی اور ان سے اچک نہ لگتے. میرا اپنا یہ خیال ہے یہ اس وجہ سے ہو رہا، لیکن اٹس ٹو لیٹ ان دا ڈے. ٹو لیٹ ان دا ڈے. اچھا شعیب شاہین صاحب، آپ سے جاننا چاہوں گی، پیپلز پارٹی سے جب بات ہوتی ہے تو فیصل کریم کنڈی صاحب بار بار یہ بات کرتے ہیں کہ جی آئین جو ہے وہ مقدم ہے اور اسی کو جو ہے وہ فالو کیا جائے گا. الیکشن ایکٹ کی اگر بات کی جائے تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں، آئین جو ہے وہ مقدم ہے، اسی کو فالو کیا جائے گا. اور آرٹیکل 51(5) آف دا کانسٹیٹیوشن، اس کا جو اگر حوالہ ہم دیں اس میں، جس کی بحث پہ یہ کہا جا رہا ہے، جس کی بیس پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ الیکشن ڈیلے ہو سکتے ہیں، تو کل کو اگر یہ بھی آئین کا حصہ ہے، اگر کل کو کوئی پارٹی چلی جاتی ہے، کورٹ میں چلی جاتی ہے، اس کو جا کے چیلنج کر دیتی ہے، یا اس کی بیسس پہ کوئی تحریک چلانا شروع کر دیتی ہے، تو کیا پھر آپ کو وقت پہ الیکشن نظر آتے؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ اب یہ میٹر سپریم کورٹ میں جا رہا ہے، کیونکہ پی ٹی آئی بھی اب اس کو چیلنج کرنے لگی ہے، عمران خان صاحب بھی چیلنج کرنے لگے ہیں، اور ساتھ ہی سپریم کورٹ بار ایسوسیشن آلریڈی چیلنج کر چکی ہے. یہ فائنل فیصلہ تو ظاہر ہے سپریم کورٹ نہیں کرنا ہے، لیکن الیکشن کمیشن نے تو اپنی انٹینشن ظاہر کر دی. اب یہ پولیٹیکل پارٹیز پہ یہ ڈیپینڈ کرتا تھا. یہ تمام پی ٹی ایم کی جماعتیں اور پیپلز پارٹی بشمول یہ کہا کرتے تھے کہ ہمیں پرانی مردم شماری پہ الیکشن کرانا ہے، چونکہ اگر سی سی آئی نے نئی مردم شماری کی بات کی تو الیکشن کا التوا ہو جائے گا. لیکن عجیب سی بات ہے کہ 4 دن پہلے 9 کو یہ ختم کرتے ہیں اپنی مدت اسمبلی کی، ڈیزالو کرتے ہیں، اور 5 تاریخ کو سی سی آئی کی میٹنگ کر کے جو مراد علی شاہ صاحب اور پیپلز پارٹی کے دوست آج کہہ رہے ہیں، وہ کل بھی کہہ رہے تھے کہ جناب یہ تو ہو ہی نہیں سکتا، ہم تو مخالفت کریں گے. اور اس کے اندر چونکہ ایک اور اس کی کمپوزیشن بھی انکانسٹیٹیوشنل تھی، کیونکہ اس میں 2 جو صوبے ہیں اس میں غیر آئینی طور پر وہ کام کر رہے ہیں وزرائے اعلیٰ، اور اگر وہ ان کو 3 مہینے کے اندر بھی ہو تب بھی ان کو میجر پالیسی ڈیسیژنز لینے کا اختیار نہیں ہے. خواجہ آصف کی ججمنٹ کی روشنی میں جو 2013 ایس سی ایم آر 1205 ججمنٹ ہے، رپورٹڈ ججمنٹ ہے سپریم کورٹ کی. تو لہٰذا یہ کہنا کہ وہ سی سی آئی کی میٹنگ کے نتیجے میں آگے مردم شماری اور وہ جھگڑا نہیں کریٹ ہوگا، یہ تو جھگڑا خود کریٹ کر کے گئے ہیں. مسلم لیگ نون جس میں شامل تھی، جس میں پیپلز پارٹی شامل تھی، جس میں جے یو آئی ایف کے نمائندے شامل تھے، اور انہوں نے کس طرح وہ آج کہتے ہیں کہ ہم تو اس لیے نہیں سی سی آئی کو نوٹیفائی کیا تھا کہ وہ تو جاتے ہی نہ. وہ کہہ دیتے کہ 2 صوبوں کے وزرائے اعلیٰ اللیگل انکانسٹیٹیوشنل بیٹھے، ہم جاتے نہیں اور ہم اس پہ الیکشن کا التوا دیکھ رہے ہیں. لیکن آج جو ہے میں نہیں سمجھتا کہ یہ صرف اور صرف جو پریشر ہے پبلک کا، اس کو دیکھتے ہوئے انہوں نے کہا ہے کہ چلو دونوں مزے لے لیتے ہیں، اور ادھر ایک پولیٹیکل بات بھی کر لیتے ہیں اور ادھر وہی خود ذمہ دار بن گئے 4 دن پہلے الیکشن اسمبلی ریزالو کرنے سے پہلے. اب کوشچن یہ ہے کہ آرٹیکل 224 یہ کہتا ہے کہ آئین کے مطابق الیکشن ہوگا within a period of 90 days, not later than 90 days. یہ unconditional and unqualified ہے، اس کے اندر subject to constitution بھی نہیں ہے. اور آرٹیکل 51 کا جو تقاضا ہے وہ ہماری اس لیے ہے تاکہ آپ پاپولیشن کے حساب سے ڈیلیمیٹیشن کر کے آپ حلقہ بندیوں کو تقسیم کر سکیں، اور وہاں کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کی ضرورت ہے، اور کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ 2/3 میجارٹی کے بغیر ہو نہیں سکتی ہے. لہٰذا یہ حلقہ بندیوں کا پروسیس اپنی جگہ پہ ہو سکتا ہے، ہوتا رہے جو بھی ہوگا، لیکن الیکشن کا التوا آئین کے مطابق کسی صورت ہو نہیں سکتا. یہ الگ بات ہے کہ 2 صوبوں میں آلریڈی الیکشن کا التوا بھی ہو چکا ہے اور وہ غیر آئینی طور پر کام بھی کر رہے ہیں، اور سپریم کورٹ آلریڈی 2 فیصلے دے کے اس کو عمل درآمد نہیں کرا سکی. اور وہی سیاسی جماعتیں جو الیکشن سے
آج بھی ایک بات بتاؤں، اگر آج بھی ان کو یہ یقین ہوتا کہ یہ پی ٹی آئی سے الیکشن جیت سکتے ہیں تو یہ کبھی یہ کام نہ کرتے، یہ پھر اسمبلی توڑتے بھی نہیں، یہ ایکسپائری آف ٹرم پہ ود ان 60 days الیکشن کرا لیتے. لیکن ان کو یہ نظر آ رہا ہے کہ یہ پبلک میں جانے کے قابل نہیں ہے. ان کی 16 مہینے کی جو بدترین کارکردگی تھی اس کو مد نظر رکھتے ہوئے جو مہنگائی کا طوفان یہ لے کر آئے تھے، تو یہ پی ٹی آئی کا مقابلہ کرنے کے قابل آج بھی نہیں ہے. دیٹ واز دی ریزن کہ اب ان کا بظاہر ایک جو اوپینین ڈیولپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ اور ہے، اور ایکچولی اینڈ فیکچولی یہ خود چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے الیکشن ٹل جائے اور الیکشن کا التوا ہو جائے. چلیں، آپ کا یہ پوائنٹ آ گیا، میں ذرا اعتزاز صاحب سے بھی ان کا پوائنٹ آف ویو لے لوں. پھر دانیال صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا اسٹوڈیو میں. اعتزاز صاحب، ایک طرف 224 ہے جس میں 90 days میں الیکشن کی اسٹیپولیشن ہے، دوسری طرف 51 آرٹیکل 51 سب کلاس 5 کا جو ہے وہ حوالہ دیا جاتا ہے. آپ کی اس پہ رائے جاننا چاہوں گی کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو میں نے ابھی شعیب صاحب سے ہی بات کی کہ اگر کوئی پارٹی جو ہے وہ جاتی ہے اس کا سہارا لے کے کہ جی دیکھیں حلقہ بندیاں ہو گئی ہیں، جو ہمیں نیا ووٹر جو ہے اس کو جو ہے وہ ایک شناخت چاہیے، اس کا بھی حق ہے کہ اپنا رائٹ ایکسرسائز کر سکے، اس میں کوئی تحریک چلتی ہے، کچھ اور جو ہے وہ ہوتا ہے، سڑکوں پہ لوگ نکل آتے ہیں، پارٹی ایک سڑکوں پہ نکل آتی ہے. ایم کیو ایم کی طرف بہت زیادہ دیکھا جا رہا ہے کہ شاید ایم کیو ایم یہ کرے. کیا لگتا ہے آپ کو کہ کوئی جواز بن سکتا ہے کہ آگے الیکشنز جو ہیں وہ نکل جائیں اور آگے مزید جو ہے وہ ڈیلے آ جائے؟ جی میڈم، شکریہ جی، تھینک یو فار ہیونگ می آن دی شو. I'll begin with میں ایک چیز سے جی شروع کروں گا کہ ہمارے جو الیکشنز ہیں وہ بالکل بھی سینسس پہ تو ڈیپینڈنٹ ہے نہیں. ہماری تاریخ میں یہ 7واں سینسس ہے جو اس وقت چل رہا ہے اور اس کے اوپر اپنے پن دے رہا ہے اور اس کو آگے لے کے جایا جا رہا ہے. اگر ہم اس کو اس تناظر میں دیکھیں کہ کیا پولیٹیکل پارٹیز اس کو ایک ایشو بنا کے اور یہ کہ ہمارے ووٹرز کو کاؤنٹ نہیں کیا گیا اور ان کی ریپرزنٹیشن ٹھیک طرح نہیں کی گئی، وہ میں بھی اسپیکولیشن ہے، اس کے اوپر نکلا تو جا سکتا ہے جی، بالکل نکلا جا سکتا ہے. بٹ ہاؤ ایور اگر ہم 51(5) کے تناظر میں بات کریں تو اس کے اندر جس طرح شعیب صاحب نے کہا کہ اگر آپ نے ڈیلیمیٹیشن کروانی بھی ہے دین یو ہیو ٹو، آپ کو وہ مینڈیٹری کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کروانی پڑے گی. اور کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کرانے کے لیے آپ کے پاس قومی اسمبلی ہے ہی نہیں، آپ کے پاس 2/3 اکثریت نہیں ہے کہ جس کے تحت آپ یہ امینڈمنٹ لے کے آ سکے. تو الیکشن اسٹرکٹو سینس اگر آپ اس کی ایک بے ریڈنگ کریں گے تو وہ 90 دن کے اندر لکھا ہوا ہے 224 کے اندر کہ 90 دن کے اندر کرنا ہے. کوئی اس کے اندر کنڈیشنالٹی نہیں ہے، اس کے کسی چیز کا بھی کنڈیشن نہیں ہے کہ وہ ڈپینڈنٹ ہے سینسس کے اوپر یا وہ کسی اور چیز کے اوپر ڈپینڈنٹ ہے. کانسٹیٹیوشن بڑا کلیئرلی اس کے اندر لکھتا ہے کہ 90 دن کے اندر الیکشن کروانا واجب ہے، لازم ہے. 90 دن کے اندر الیکشن کرانا لازم ہے، واجب ہے. دانیال صاحب، یہ تو اس کی ہم نے اس وقت یہ سن لی جو ایک اس کا لیگل ایسپیکٹ، آف کورس آپ بھی ایک لائر ہیں، ساتھ ہی ساتھ ابھی یہ بھی بات ہو رہی ہے جیسے ابھی شعیب صاحب نے بھی بات کی کہ جی یہ معاملہ اب سپریم کورٹ میں چلا گیا ہے، وہاں پہ جو ہے دیکھا جائے گا. پاکستان بار کونسل نے بھی کہا کہ جی اگر 90 دن سے تجاوز کرتے ہیں، الیکشن آگے جاتے ہیں تو ہم بھی جو ہے وہ تحریک چلائیں گے. تو اس پہ کیا کہیں گے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈاکٹر صاحب، پہلے تو اس میں ایک چیز انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے. جہاں تک ہماری جماعت کا نیریٹو ہے تو ہم نہیں چاہتے کہ الیکشن ڈیلے ہوں. ہم چاہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن دن رات محنت کر کے اپنے ٹائم سے الیکشن کرے اور ٹائم سے الیکشن ہوں، کیونکہ ہم بڑے پر امید ہیں کہ جس طرح ہم نے پاکستان کو یہ شعیب شہین صاحب کی جماعت نے یا جن کے وکیل ہیں ان کی جماعت تو ہاتھ اٹھا کے دعائیں کرتی کہ پاکستان ڈیفالٹ ہو، اور جس طرح ہم نے ڈیفالٹ سے پاکستان کو ان تمام چیزوں سے بچا کے آج پاکستان کو یہاں تک لے کے آئے ہیں، تو ہمیں امید ہے انشاءاللہ ہم 2/3 اکثریت کے ساتھ آئیں گے اور انشاءاللہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہوں. اگر آپ کو یہ واقعی امید ہوتی، آپ کو یہ کانفیڈنس ہوتا تو پھر تو آپ 60 days میں الیکشن کرا دیتے. نہیں، ہم نے تو الیکشن نہیں کرانا نا، ہم تو کہتے ہیں کہ الیکشن 60 کی جگہ 40 دن کے اندر ہوں ڈاکٹر صاحب، اور الیکشنز ٹائم پہ ہوں. آپ کرتے نا، دیکھیں ہم نہیں 2 دن اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. فرق پڑا نا 30 days کا، 30 days آگے ان کو ایک پروویژن مل گیا ہے، لیکن یہ نہیں ہے کہ مینڈیٹری ہے. ایک پروویژن ہے لیکن مینڈیٹری نہیں ہے. دسمبر تک تو ویسے ہی کریں گے. الیکشن کمیشن نے اگر ان کے پاس چیزیں ہوئی ہوئی ہیں، کام ہوا ہوا ہے، تو آئی ڈونٹ تھنک سو دے شوڈ پٹ ان ٹیم ٹوگیدر، یہ ساری چیزوں کو پورا کریں اور الیکشن کرائیں. دیکھیں یہ اسی بڑی معذرت کے ساتھ
बेचारा इलेक्शन कमीशन हमारा इतना वो है, मतलब खुद मुख्तार है। आप जिस तरह बात कर रहे हैं, आपने कागजों में तो कर दिया इसको खुद मुख्तार। अब तो बॉल है इंटरम सेटअप की कोर्ट में, और जिस तरह मैंने इनके इंफॉर्मेशन मिनिस्टर की कल बात सुनी, तो आई थिंक कि वो भी यही चाहते हैं, और उनकी भी शायद यही कोशिश होगी कि इलेक्शन अपने टाइम पे हो। और अगर टाइम पे होता है तो बेहतर है कि चीज़ें जितना जल्दी डेमोक्रेटिक प्रोसेस जो है अपना टेक ओवर करे, पॉलिटिकल पार्टीज टेक ओवर करें, चीज़ें बेहतर और स्मूथ होंगी। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि पाकिस्तान को जिस बहरान से हमने निकाला, जिस मुश्किल से निकाला, यहाँ तक लेके आए, तो कोई जाके वकला कोई बंदा भी ये कहे कि हम रोडों पे निकल के तहरीक चलाएंगे, मुल्क को बंद करेंगे, मुल्क को आग लगाएंगे, तो या हम उसका हिस्सा बनेंगे या उनका साथ देंगे, हम नहीं करेंगे। हमने पाकिस्तान को उन तारीखियों से निकाल के यहाँ तक पहुँचे हैं। हमारी बड़ी मेहनत है, हमारी जमात की रिपीटेडली ओवर द ईयर्स मेहनत है, और यहाँ कुछ लोग बैठे हैं, उनकी जमातें जो हैं उनका सवाए जलाओ गिराओ, मुल्क को बंद करना, एजिटेशन के अलावा कोई बात नहीं है। हम बात करते हैं, हम बिलीव करते हैं रिकन्सिलिएशन में, बैठ के निगोसिएशन में। तमाम पॉलिटिकल पार्टीज, मैच्योर पॉलिटिकल पार्टीज का सबूत देंगी, और इंशाल्लाह वी आर वेरी होपफुल कि हम उनकी ऑडियोज निकल रही हैं, और वो उनके पीछे इनके अज़ाइम, उनको तो बाहर फिरे थे, वो स्कॉट फ्री अज़ाइम उनके और सामने आ रहे हैं, और क्या व्हाट दे हैड प्लान्ड, और साइफर की चीज़ें भी निकल रही हैं और भी निकल रही हैं। तो आई थिंक कुछ इन्वेस्टिगेशन के लिए उनको उठाया है, एंड हिल बी आउट अगेन। डॉक्टर साहब, इनके साथ क्या हो रहा है मुझे बात बताएं। 10 दिन ये अंदर रहते हैं, इनको बेलें मिल जाती हैं, 20 दिन ये रहते हैं। हमारे तो 6 महीने तारीखें ही नहीं लगती थी। हमारा आपको सीनियर बंदा बताएं कि 2.5 साल से कोई अंदर कम बंद रहा हो, इनकी तो चीखें निकल गई हैं 10-10 दिनों में, 15-15 दिनों में धाड़े मार मार के रो रहे हैं। मतलब ऐसा हुआ क्या है? मतलब हमारे तो बच्चे भी 14-14, 15-15 दिन रह के गए हैं, जो 18-18, 19-19 साल के थे। तो इनके तो पॉलिटिकल लीडर्स बाहर फिर रहे हैं। कोसार मार्केट में जाए, आपको पूरी पीटीआई की आपको दुकान मिलेगी, बैठे हुए हैं। चले, मैं नुस्रत साहब की तरफ जाती हूँ। नुस्रत साहब, बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करनी है। दानियाल साहब की ख्वाहिश ज़रूर हो सकती है कि इलेक्शन जो है वो टाइम पे हो, जैसे हम सब की है, लेकिन जो इशारे हैं वो किसी और तरफ जा रहे हैं। उस पर भी आपसे बात करूँगी। जब कॉमर्स मिनिस्टर जो है वो ये कहे कि जी मैं एक्सपोर्ट, जो निगरान कॉमर्स मिनिस्टर है, कि जी मैं एक्सपोर्ट जो है वो 28 से 80 बिलियन पे ले जाना चाहता हूँ, तो जाहिर है सवाल तो उठेंगे, आईब्रोज विल बी रेज्ड। बट आई विल कम बैक टू दैट। मुझे ये बताइए कि जो ये वकला तहरीक की बात हो रही है, पाकिस्तान बार काउंसिल भी कह रही है, अभी शुएब शाहीन साहब को भी आपने सुना, इसको दोबारा जो है वो कहा जा रहा है कि रेमिनेस की जा रही है जो 2007-2008 वाली वकला तहरीक थी। आपने बड़ी क्लोजली उसको देखा है, आपने मुहरकात भी उसमें जो थे, जो कार फरमा थे, वो भी देखा है। आपको लगता है कि उस नहज पे या उस डगर पर चीज़ें जा रही हैं? अगर ये तहरीक चलती है, विल इट बी सक्सेसफुल इन अचीविंग इट्स रिजल्ट्स कि 90 दिन में इलेक्शन करा सकेंगे? डॉक्टर साहब, जान की अमान पाते हुए वो जो तहरीक थी ना जी, उसकी वजह से वो जो एंकर्स हटाए गए थे स्क्रीनों में, ये बदनसीब उनमें शामिल था, और बिल्कुल आखिर में मुझे यानी स्क्रीन के आने का मौका मिला। बिल्कुल। तो अगर उसको जहन में रखें तो उन दिनों तो बहुत हम चौधरी एतजाज साहब का वो जो था ना, बिरद रियासत होगी पाके जैसी, उसने वाकई यकीनी बना दिया था। लेकिन जब इफ्तिखार साहब वापस तशरीफ लाए तो वो माँ तो ना बने और सलान के अब्बू जरूर बन गए। तो मकसद ये कि मेरा नहीं ख्याल कि अगर अब कोई वकला की उस तरह की तहरीक होगी, देखिए सबसे पहली बात जो है कि आवाम का कुचूमर निकल गया डॉक्टर साहब, और वो किसी भी जमात के ऊपर, और मैं उसमें उस जमात को भी शामिल कर रहा हूँ कि जिसके बारे में ये तासुर है कि आज इलेक्शन करवाओ तो वो सफाया फेर देंगे। लोग जो हैं आम आदमी, उनके साथ जो गुज़श्ता 16 महीनों से, और जिसका मैं जिम्मेदार किसी एक गवर्नमेंट को नहीं ठहरा रहा हूँ, एक्यूमुलेटेड जो आपके मसाइल हैं, उसके बाद से उनके लिए तो इस वक्त बुनियादी मसला उनका सर्वाइवल है डॉक्टर साहब, इलेक्शन नहीं है। और जमहूरियत से जी भर गया उनका। और ये बात कहते हुए मैं इंतहाई दुखी अंदाज में ये बात कर रहा हूँ, मैं तो सारी जिंदगी जो है वो इस पे लगा दी है। बट द फैक्ट इज कि जब जमहूरियत के वोट को इज्जत देने वाले 3 साल की एक्सटेंशन में, जब यानी कि जिनके नाना फांसी लगते हैं जी, उनका वजीर आला जो है वो जाके CCI में बैठ जाए, क्या उन्होंने आइन नहीं पढ़ा हुआ था?
और बहरहाल ये तो एक फैक्ट है ना जी कि अगर आपने ये रिकग्नाइज कर लिया कि जी 100, 200, 400 या 1 लाख या 10 लाख नए वोटर आ गए हैं, हाउ कैन यू डिनाई देम द राइट टू एक्सरसाइज देयर वोट? यू कांट। और फिर साथ में जैसे आपने इशारा किया, अगर एमपीएम जैसी जमातें आ जाएं सड़कों पे तो फिर तो मुकाबले होंगे। लेकिन दूसरा, आप जो कॉमर्स मिनिस्टर साहब की बात कर रही हैं ना, तो ये भी एक और ख्वाहिशात होती हैं जब आप बैठ जाते हैं ना कहीं। मेरा अपना ख्याल है कि अभी भी इस सब के बावजूद फरवरी से आगे इलेक्शन नहीं बढ़ाए जा सकते, क्योंकि अगर आप इलेक्शन नहीं करवाएंगे तो मार्च में आपका एक आईनी इदारा थी सेनेट बिल्कुल वो डिसफंक्शनल हो जाएगा और उसके बाद फिर आईन नहीं रहेगा। तो आई डोंट सी कि आप आइन को मुअत्तल किए बगैर, और आपको पता है कि आइन कैसे मुअत्तल होता है, आप फरवरी से ज्यादा इलेक्शन। अच्छा नूर साहब, मुझे एक ब्रेक का कहा जा रहा है, लेकिन बिल्कुल हमारा भी यही परसेप्शन था कि जी एक आइनी बहरान जो है वो खड़ा हो जाएगा क्योंकि सेनेट जो है वो आधी खाली होगी। इस पे जो परवेज़ खटक साहब हैं, कल उन्होंने बड़ी एक इंटरेस्टिंग जो है वो तौजी पेश की है। ब्रेक के बाद वापस आती हूँ तो आपको वो भी सुनवाऊंगी और गुफ्तगू को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक से पहले बात हो रही थी कि इलेक्शन जो हैं वो मार्च से आगे जाते हुए नुसरत साहब को भी नहीं नज़र आ रहे और हमें भी लॉजिकली स्पीकिंग जितना हमें आइन की समझ है हमें भी नहीं नज़र आ रहे। लेकिन परवेज़ खटक साहब ने एक बड़ी इंटरेस्टिंग लॉजिक जो है वो पेश की है, वो मैं आपको सुनवाती हूँ और उसके बाद शुएब साहब की तरफ भी जाएंगे और एतजाज़ साहब की तरफ भी जाएंगे और पूछेंगे कि हमें कोई और आइन समझ आता है और परवेज़ खटक साहब कुछ और देख रहे हैं, ज़रा सुन लेते हैं। तो ये जो बात होती है सेनेट के इंतखाबात मार्च में होंगे, देखिए मैंने लीगली पता की है, सेनेट का अगर हाफ सेनेट रह जाए तो आगे कानून खामोश। हमारे मुल्क आइन में कई चीज़ें खामोश कि अगर ये सेनेट नहीं होगा तो क्या होगा, इनकी खिलाफ वर्जी होगी, क्या होगा, लेकिन ऐसी चीज़ कोई नहीं। पिछले काफ़ी अर्से से, पिछले चंद महीनों से हम देख रहे हैं जहाँ आइन खामोश है और खामोशी का भरपूर फ़ायदा उठाया गया है। बिल्कुल खामोशी में तो लोग जब खामोश होगी लोग फ़ायदे उठाएंगे, जब आप बोलेंगे तो जवाब आएगा। शुएब साहब क्या कहेंगे जी, आइन खामोश है, ये जरा हमें भी समझा दें कि क्या है। वो कह रहे हैं आइन खामोश है तो कुछ नहीं होता, आगे चले जाएं। हाँ तो आइन को मुअत्तल कर दें फिर भी कुछ नहीं होता। बुनियादी हुकूक ऑलरेडी मुअत्तल हैं और जिसकी लाठी उसकी भैंस का प्रिंसिपल ऑलरेडी चल रहा है। ये पीडीएम की सारी जमातें हैं पिछले 8 महीने जो ड्रामा लगाती रही हैं, बड़े अफसोस से मुझे कहना पड़ता है, ये इनका ये मौक़िफ़ था जो आज परवेज़ खटक बोल रहा है। ये यही कहते थे कि आइन में लिखा हुआ है 90 डेज में इलेक्शन कराएं आर्टिकल 224 में, लेकिन अगर ना कराएं तो आगे कुछ भी नहीं है। ये इनके आज़म नज़ीर तारड़ लॉ मिनिस्टर की स्टेटमेंट थी या इनके तमाम मिनिस्टर्स की स्टेटमेंट थी। और ये जो ड्रामा इन्होंने रचाया है, गैर आइनी और गैर कानूनी हुकूमतों की बुनियाद रखी है, जो कि आज KPK और पंजाब में आपको नजर आ रही हैं। और यही तर्ज अमल आगे मुझे बताएं, इनके हाथ में तो कुछ भी नहीं है। इन्होंने तो जो हाथ कटवाने थे कटवा दिए। इन्होंने वो साइफर ये इसका ड्रामा भी कर दिया, सेंसस का मर्दमशुमारी वाला। ये वो उसको आखिरी दिन 4 दिन पहले बैठ के उसके ऊपर उन्होंने वो भी अलाउ कर दिया कि हाँ जी ये कर लें। 2 गैर आइनी सूबों के वज़राए आला भी बिठा दिए अब तो, और पावर भी प्रेसिडेंट से हटा के इलेक्शन कमीशन को दे दी। लेकिन मुझे आप बताएं, वो इलेक्शन कमीशन कहे जी नहीं हालात नहीं है ठीक, सिक्योरिटी रिस्क है, हम इलेक्शन नहीं करा सकते, क्या करेंगे। वो कहते हैं जी नहीं फंड्स की आजकल बड़ी कमी है, हम नहीं इलेक्शन करा सकते, आप क्या करेंगे। वो ये कहते हैं कि जी कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस शुरू हो जाएगा। भाई कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस तो ऑलरेडी है, 2 सूबे आपके गैर आइनी चल रहे हैं और फेडरेशन में भी नहीं होगा, बाकी जगह पर भी गैर आइनी हुकूमतें होंगी। और अगर सेनेट नहीं होगा तो क्या फर्क पड़ेगा। तो इसलिए कि हर चीज ही आपने नॉमिनीज और अनइलेक्टेड से चलानी है, तो फिर तो आपका आइन की बुनियादें आपने खोखली कर दी, आइन को मुअत्तल कर दिया। उसका खा आप अमली तौर पर एक नोटिफिकेशन जारी करें आइन मुअत्तल हो गया है या ना करें, उससे फर्क क्या पड़ेगा। आप उसको कोई भी रीजन दे के चलाते रहें, आप ना कराएं इलेक्शन। तो जो बात आज परवेज़ खटक कह रहा है
یہی بات پچھلے 6-8 مہینے پہلے یہ ساری پی ڈی ایم کی جماعتیں اسی کا گردان کرتی تھیں، اور آج پھر وہی چیز ہوگی اگر نہیں ہوئے تو الیکشن. لیکن ہم کہیں کہ فروری میں جائیں کیوں نہ آپ 90 ڈیز میں الیکشن کرائیں ود ان اے پیریڈ آف 90 ڈیز. سپریم کورٹ نے آلریڈی 2 فیصلے دیے، انہوں نے اٹھا کو ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا اور سپریم کورٹ کے دروازے کے اوپر کھڑے ہو کے سپریم کورٹ کو گالیاں دی. انہوں نے جو طرز عمل اڈاپٹ کیا JUIF کا جو جلسہ تھا آپ کے سامنے ہی ہے. پارلیمان میں ججز کے کنڈکٹ کو ڈسکس کیا، ان کو ملائن کیا. آرٹیکل 68 اس کی ممانعت کرتا ہے. جلسوں میں کھڑے ہو کے ججز کی تصویریں چھاپ کے سامنے لگا کے ان کو برا بھلا کہا گیا. سب کچھ ہوا، ہم نے سب نے دیکھا، اور کسی نے نہ کنٹیمپٹ پٹیشن فائل ہوئی، نہ کسی نے اس کا نوٹس لیا، نہ کسی نے اس کے اوپر ایکشن لیا. اس لیے کہ مقتدر طبقے اور ہماری اسٹیبلشمنٹ ان کے پیچھے تھی. اور آئندہ کے لیے کیا ہوگا یہ اللہ جانتا ہے یا عدالتیں جانتی ہیں، کیونکہ سپریم کورٹ نے اگر اس پہ ایکشن نہ لیا تو نیچرلی ایک قیاس پیدا ہوگا، افراتفری ہوگی، اور اس کا نقصان یہ ہوگا کہ عام آدمی جو ہے وہ اس کا قانون اور آئین سے اعتماد اٹھ جائے گا. اٹھ جائے گا کیا؟ میرا خیال ہے جی اٹھ گیا ہے. ذرا اعتزاز صاحب سے ہی پوچھ لوں، ان کا پوائنٹ آف ویو لے لوں. اعتزاز صاحب آپ کیا کہیں گے جو یہ پرویز خٹک صاحب نے توجیہ پیش کی ہے؟ مطلب اس پہ آئین اگر خاموش ہے تو پھر جتنا مرضی آگے لے جائیں. جی میں بات صرف یہاں سے شروع کروں گا. پہلے تو پرویز خٹک صاحب کی اس طرح کی بات کرنا تھوڑی افسوسناک ہے، اور دوسرا ان کا انالیسس بھی بالکل غلط ہے. آرٹیکل 5 آف دا کانسٹیٹیوشن وہ کہتا ہے کہ جی اوبیڈینس آف دا کانسٹیٹیوشن از این انوائلیبل رائٹ. مطلب انوائلیبل ہے، آپ کا آبلیگیشن ہے کہ آپ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ کانسٹیٹیوشن کی وائلیشن کریں، ہو ہی نہیں سکتا. لیکن وہ تو ہوگی نا اعتزاز صاحب، آپ پنجاب میں KP میں دیکھ لیں، وائلیٹ ہوگی کانسٹیٹیوشن، اس کے بعد فیصلہ جو ہے محفوظ ہو گیا، اس کے بعد کیا جو ہے وہ کیا ہو سکا اس پہ. تو اس سے سب کو جو ہے وہ ایک طرح سے شے ملتی ہے، کیونکہ جب پہلے نہیں ہوا تو اب کیسے ہوگا؟ جی اس کے اندر بھی میں تو صرف یہ کہہ سکتا ہوں کہ جی امپلیمنٹیشن تو ہے وہ کورٹس کا کام ہے. اگر کورٹ کو مناسب لگے کہ اگر اس سے کسی آرڈر کی وائلیشن ہوئی ہے تو کنٹیمپٹ پروسیڈنگ بالکل شروع کی جا سکتی ہے. اگر کسی کو، کسی پارٹی کو، کسی بھی انسان کو اگر یہ لگتا ہے کہ وہ تجاوز کر سکتا ہے کانسٹیٹیوشن کے زمرے سے یا اس کے پیمانے سے باہر نکل سکتا ہے، تو نیچرلی کورٹس کے پاس جورسڈکشن ہے، پاورز ہیں تو کانسٹیٹیوشن کو انفورس کرانے کی، کسی بھی قانون کو انفورس کرانے کی. لیکن اگر ہم یہ اس پیرامیٹر پہ چلیں یا اس پیمانے پہ چلے کہ اگر نہیں ہوگا الیکشن بھی، اگر 90 دن میں نہیں ہوں گے تو کچھ نہیں ہو سکتا، یا اگر سینٹ کے الیکشن ڈیلے ہو جاتے ہیں تو اس سے بھی کچھ نہیں ہو سکتا، بہت سی امپلیکیشنز ہیں. سینٹ کے اگر الیکشنز نہیں ہوں گے ٹائم پہ تو نیچرلی جب آپ الیکشن کرواتے ہیں، چلے فیبرری میں کرواتے ہیں، اس کے بعد آپ بلز کس طرح پاس کریں گے؟ آپ بلز ہی نہیں پاس کروا پائیں گے، آپ کا قانون نہیں بنا پائیں گے، اور آپ جتنے بھی لیگل پروسیس ہیں ان کو فالو نہیں کر پائیں گے. تو نیچرلی آپ کو سینٹ الیکشن، جو پارلیمنٹری اسمبلیز ہیں ان کے سب کے آپ کو الیکشنز کروانے پڑیں گے، اور اس مدت میں، اس ٹائم پیریڈ میں کروانے پڑیں گے جو قانون کے اندر، جو آئین کے اندر لکھا ہے. اوبیڈینس ہر ایک کے اوپر لازم ہے. اگر ہم یہ کہنا شروع کر دیں قانونیت ہے کہ اگر ایک انڈیویجول کھڑا ہو کے کہے کہ میں آج قانون کو نہیں مانتا یا میں کانسٹیٹیوشن کی فلانی پروویژن کو نہیں مانتا، تو وہ کہہ سکتا ہے، بٹ نان دی لیس اس کے اوپر کورٹ کی کہیں نہ کہیں جورسڈکشن اپلائی ضرور کرے گی، اور کورٹ انشور کرے گا کہ قوانین کو اور کانسٹیٹیوشن کو ایز از اپلائی کیا جائے جس طرح لکھا ہوا ہے. ورنہ تو یہ آرگیومنٹ تو بڑا سمپل ہے جی. اگر ہم جس کا دل چاہے اور وہ جب چاہے وہ پھر منع کر سکتا ہے کہ وہ کانسٹیٹیوشن کو یا کسی بھی قانون کو وہ فالو نہیں کرے گا اگر اس کے آگے اس کی امپلیکیشن نہیں لکھی ہوئی. اچھا دانیال صاحب، پرویز خٹک صاحب ایز ایک لیگل ایکسپرٹ اینڈ دین آف کورس پولیٹیکلی آپ کا پوائنٹ آف ویو، کہہ رہے ہیں کوئی فرق ہی نہیں پڑتا. لیکن ڈاکٹر صاحب ایک تو پرویز خٹک کا تو میں آئی ایم ناٹ ہز، وہ اپنی بعض دفعہ اپنی مرضی کی اسٹیٹمنٹ دے دیتے ہیں اور میں اس کے اوپر تو خاص کامنٹ نہیں کر سکتا. لیکن آرٹیکل 254 جو ہے وہ بعض چیزوں میں جب الیکشن ڈیلے ہوتا ہے اور کیا وجوہات ہیں اور وہ وجوہات کتنی امپورٹنٹ ہیں، اس کا تعین جو ہے وہ الیکشن کمیشن نے کرنا ہے. اور کیا وہ اتنی امپورٹنٹ یا اتنی وجوہات ہیں کہ جو فری، فیئر اور ٹرانسپیرنٹ الیکشنز کرا سکتے ہیں، اور کیا وجوہات ہیں جس کی وجہ سے نہیں کرا سکتے. آئی تھنک یہ اس کا لٹمس ٹیسٹ ہے
اور اس کے بعد بیچارہ الیکشن کمیشن مجھے بڑا ترس آ رہا ہے الیکشن کمیشنز کورٹ نہیں دیکھیں ترس کی بات نہیں ہے الیکشن کمیشن کا ایک ہی کام ہے اور وہ ہے الیکشن کو ٹائم سے کروانا اور الیکشن کو فری اینڈ فیئر رکھنا اور اس میں میں تو ڈاکٹر صاحب ویری کلیئر لیکن جہاں تک یہ بات ہے کہ اگر الیکشن دیکھیں سب سے پہلے پاکستان میں جو بھی امپورٹنٹ چیز ہے کہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہو اور آپ کی معیشت کو کسی طرح کوئی افیکٹ نہ ہو اس کا کوئی نیگیٹو افیکٹ نہ ہو چیزیں سسٹمیٹکلی آگے چلیں تو انشاءاللہ وی آر ویری ہوپ فل کہ آگے اسی طرح چلیں گی ان کا تھوڑا ایک عادت ہے پیپلز پی ٹی آئی والوں کا جو ان کے وہ بھی رہے ہیں کہ پہلے زیادہ ڈھول بجاتے ہیں اور پھر کیونکہ دے ٹرائی ٹو بلڈ اپ اے نیریٹو دیٹس واٹ دے ٹرائنگ ٹو ڈو مجھے نہیں سمجھ آئی یہ روز یہ ڈیبیٹ یہ خود ہی شروع کرتے ہیں پھر اس پہ کوئی کامنٹ کرتا ہے اس میں ایک لوز بال نکلتی ہے پھر ایک دوبارہ کامنٹ شروع ہو جاتا ہے اور یہ چیز چلتی رہتی ہے لیکن الیکشن ٹائم سے ہوں گے انشاءاللہ ان کا بندوبست بھی ہوگا یہ جو انہوں نے زیادتیاں کی ہیں جو پاکستان کے لوگوں کا حال کیا ہے جو معیشت کا حال کیا ہے لوگ ان کو ان سے اس کا جواب مانگیں گے لوگ ان سے الیکشن میں سب سے جواب مانگیں گے آپ سے بھی جواب مانگیں گے ہم سے ڈاکٹر صاحب مانگے ہمیں تو لنگڑی لولی حکومت ملی ہمیں معیشت کا بڑا حال ملا ہم نے کہا تھا ہم پاکستان کو بچانے کے لیے اپنی سیاست کو داؤ پہ لگا رہے ہیں یہ ہم نے ڈے 1 سے کہا تھا اور ہم نے کہا تھا کہ ہمیں پتہ ہے یہ کانٹوں کی سیج ہے اور یہ کانٹوں کی سیج ہم نے پاکستان کو بچانے کے لیے پاکستان کو مشکل حالات سے نکالنے کے لیے ایکسیپٹ کی ہے اور ایز پولیٹیکل پارٹی جو ہم نے کیا دیٹ واز ویری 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 ڈینجرس موو اور پھر بھی اللہ تعالیٰ نے ہمیں کامیاب کیا ہم چیزوں کو آگے چلانے میں کامیاب رہے قانون سازیاں بھی کی وہ بھی ویسے اپنے لیے بھی کی قانون سازیاں چیزیں مجھے بات بتائیں اگر قانون سازی نہ ہوتی تو آج یہ پوری پی ٹی آئی جیلوں کے اندر ہوتی کوئی پوچھ سکتا تھا ان کو نیب سے فائدے کس نے اٹھائے ہیں فائدے انہوں نے اٹھائے ہیں عمران خان کی وائف سے لے کر اور کس کے لیے مجھے بات بتائیں نا ہمیں اس سے کیا فائدہ ہوا ہے ہم تو 3 سال دیکھیں ہم 3 سال تو گزار کے آگے ہیں سپریم کورٹ میں وہی معاملہ زیر غور ہے اس وقت وہ یہ کہہ رہے ہیں اور چیف جسٹس کہہ رہے ہیں جانے سے پہلے فیصلہ کر کے جاؤں گا ایک تو سارے مانیں گے نا پوری دنیا میں یہ میکسم ہے innocent until proven guilty یہ آپ کا ایک ڈریکونین لا تھا کے لیے واپسی کا بھی رستہ آپ نے کھول دیا نہیں ہم نے ان کے لیے کیسے کھولا تاحیات اہلی تو آپ کی پہلی ہم نے ایک چیز کو جو کہتے ہیں undefined ہے جس کو کہتے ہیں اپنی زبان میں کہ کانسٹیٹیوشن خاموش ہے اس خاموشی کو زبان دے دی میں تو I was there جب سپریم کورٹ کے جج نے پوچھا کہ آپ نے کیا کس بات کے اوپر کہ اپنے بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پہ جو آپ لے سکتے ہیں اس پہ آپ نے تا حیات نااہل کر دیا کیونکہ آپ ہی کے پارٹی کے فارمر پرائم منسٹر بھی ہیں سینئر لیڈر ہیں شاہد خاقان عباسی صاحب وہ آج بتا رہے ہیں کہ کتنی رشوت لی گئی جو لاز پاس کرائے ہیں یونیورسٹیز کے چارٹر دینے کے لیے وہ کہہ رہے ہیں جان چھٹی اس اسمبلی سے شکر ہے کہ یہ سب سے بدترین اسمبلی تھی وہی کہہ رہے ہیں میں نہیں کہہ رہی تو شاہد صاحب کے اپنے کوئی ویوز ہو سکتے ہیں لیکن انہوں نے حکومت کی کارکردگی اور چیزوں کو کے اوپر کوئی زیادہ بات نہیں کی اور اس کو سراہا بھی ہے ان کو شاید ان کو نہیں میں I am not going to I am not his spokesperson I am not going to comment on it سنانے کی ضرورت نہیں ہے لیکن جو ان کی ہے وہ ان کی اپنی رائے ہے میں یہاں اپنی جماعت کا نمائندہ بیٹھا ہوں اپنی جماعت کا نیریٹو پیش کر رہا ہوں اور ہم نے جس طرح پرفارم کیا پاکستان کی ہسٹری میں اس مشکل ٹائم پہ اس کٹھن ٹائم پہ جب آپ کا سیلاب الگ آیا ہوا تھا اور بحران الگ تھے ہم نے پاکستان کو نکالا ہے ایک اس معاہدے سے جو عمران خان پاکستان کی ٹانگیں باندھ کے چھوڑ کے چلے گئے تھے اور ڈوبنے کے لیے کہ ملک ڈوبے میں ذرا نصرت جاوید صاحب سے بھی نا کیونکہ نصرت صاحب ہم نے جو ایک لیگل انالیسز ہے وہ تو سن لیا ہے لیکن اس ملک میں لیگل انالیسز سے آپ کا زیادہ جو سیاسی تجربہ ہے وہ میرا خیال ہے کام آئے گا اس وقت جو اس وقت اسپیکولیشن ہو رہی ہے اس میں جو پرویز خٹک صاحب کی خواہش ہے کیا وہ خواہش ہی ہے یا اس کو عملی جامہ پہنایا جا سکتا ہے جی پرویز خٹک صاحب کے لیے تو وہ یہ ہے نا کہ فروری تک کی اگر ڈیٹ کی مل جائے آج انہوں نے مانکی شریف میں جلسہ ولسہ بالکل اپنے انہوں نے ہوم کانسٹیٹوئنسی میں ذرا دکھایا پی ٹی آئی پارلیمنٹیرینز جی تو اس میں یہ ہے کہ تھوڑا بہت اتنی دیر میں میرا اپنا یہ خیال ہے جی کہ یہ اس طرح کی باتیں کہنا کہ جی آئین تو خاموش ہے دیکھیے آئین میں کیٹیگوریکلی یہ لکھا ہوا ہے نا کہ ایک سٹنگ پرائم منسٹر کے خلاف تحریک عدم اعتماد آ جائے وہ اسمبلی میں جمع ہو جائے تو اس پہ گنتی ضروری ہے ٹھیک ہے صاحب جب اس پہ گنتی نہیں ہوئی تو رات کو سپریم کورٹ کھلا اور وہ گنتی کروانی پڑی تو میں عرض صرف یہ کر رہا ہوں ویسے آئین میں کیٹیگوریکلی لکھا ہوا ہے
कि अगर आइन को कोई आदमी सस्पेंड करे तो उसके साथ क्या करना। आर्टिकल 6 तो 2 मरतबा हुआ जी, पहले ज़िया-उल-हक साहब ने किया था, फिर जनरल मुशर्रफ साहब ने किया था, तो मौजा ही मौजा नहीं है ना, कोई ऐसा मसला नहीं है। मैं आपसे सिर्फ ये अर्ज कर रहा हूँ कि अगर आपने ये भरम रखना है कि हमारे मुल्क में आइन है, एक डेमोक्रेटिक फसाद है, तो यू कांट गो बियॉन्ड मार्च नेक्स्ट ईयर। शॉर्ट ऑफ दैट मैं सिर्फ ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ये इल्तजा कर रहा हूँ जी। बाकी क्या लिखा है क्या नहीं लिखा हुआ, सियासत के हवाले से मेरा अपना ये ख्याल है कि खुदा न खास्ता ये जो अभी आप वो फरमा रही थी कि वो अपना एक्सपोर्ट्स जो हैं वो आते ही खुलजा समसम करके ऐसे बढ़ा देंगे 80 बिलियन। ख्याल है कि अगर 2 महीनों में देखिए अभी आपकी तकरीबन 5 रुपए के करीब फी यूनिट बिजली में इजाफे की बात भी हो रही है। सो इनको मेरा अपना ये ख्याल है कि सियासी चेहरे चाहिए होंगे। जैसे इन 16 महीनों में शहबाज शरीफ साहब ने बहुत फरासत से अपना वोट बैंक पार्टी का तबाह किया है, उन्हें चाहिए होंगे इस तरह के लोग कि मजीद अपनी सियासत करने को अपने सर में जी वो, और वो बड़े खुशी से आएंगे, अच्छा लगता है उन्हें, वो कहेंगे हमने रियासत बचा ली है। बस नॉट शहबाज साहब यदि पर से, बट यू नो आई मीन पीपल लाइक देम हु आर रिकग्नाइज्ड पॉलिटिशियंस, क्योंकि ये लोग जो भी केयर टेकर में बैठे हैं इनके 90% लोगों में तो इतने ज्यादा वो सख्त नहीं है ना। दे आर प्राइमरीली मोस्ट ऑफ देम आर टेक्नोक्रेट्स और बिजनेस पर्सन। लेकिन उस सब कहीं ये यकीन दहानी या कहीं से कुछ जो होप लगी है कि ये लंबा सेटअप शायद कंटिन्यू करे तो हम $80 बिलियन की जो बातें हो रही है खाम ख्याली लग रही है, मतलब मोस्ट डेफिनेटली, लेकिन ऐसी बात हो गई है, मतलब वैसे ही रैंडम एक बात जो है वो हो गई। फिर वो ब्लिंकन साहब की जो कॉल वाला सॉरी वो जो ट्विटर वाला मामला है। नहीं जी नहीं, मेरा अपना नहीं ख्याल। देखिए ये बहुत सारी बात ये विशफुल थिंकिंग है। जब आप कहीं बैठ जाते हैं ना तो देखिए वो जो एक पुरानी बात है कि मैन प्रपोजेज और गॉड डिस्पोजेज वाला मसला है। आपको रियलिटी की बात करें, रियलिटी की बात ये है कि इस वक्त अगर तो आपने डेमोक्रेटिक फसाद रखना है तो यू कांट गो बियॉन्ड Feb March next year. You have to have elections. उनको मनूवर करें, मैनेज करें। उस दौरान जो है वो पीटीआई को जितना ज्यादा आप डैमेज कर सकते हैं। आज जैसे सदर पाकिस्तान साहब ने जिस वक्त वो उन्होंने दस्तखत कर रहे थे वो आइन पे, मुझे उसी वक्त बखुदा ये ख्याल आया कि ये तो शाह यानी कुरैशी साहब की गिरफ्तारी के वारंट पे दस्तखत कर रहे हैं अपनी जमात के। आपके साथ यानी सीरियसली कह रहा हूँ, पता नहीं मेरा सिनिकल माइंड है या ये कि जबान काली है, लेकिन मुझे ईमान से फौरन ये ख्याल आया था और बदकिस्मती से शाम में मुझे पता चला कि उन्हें उठा लिया गया है, वो पकड़ लिए गए। चले दोस्त साहब एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं। तो पीटीआई में क्या हो रहा है, जो क्या पीटीआई का फ्यूचर नजर आ रहा है, इस पर बात करेंगे। छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद विल बी राइट बैक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। मैं शोएब शाहीन साहब की तरफ चलूँगी। नुसरत साहब की बात को आगे बढ़ाते हुए शोएब साहब, क्या आपको भी आज ये कोई सिक्स सेंस, कोई वाइब कुछ आ रहा था कि जिस किस्म की जो आज प्रेसिडेंट साहब ने जो है वो साइन किए हैं उसके बाद शाह महमूद कुरैशी साहब के साथ ही हो सकता है, और आप तो उस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी बैठे हुए थे, उसके फ़ौरन बाद उनके साथ हो गया? अब मुझे तो नहीं पता था कि नुसरत साहब की जो है वो क्या कहते हैं बद्दुआ कहें या क्या कहें, वो लग गई और वो गिरफ्तार हो गए। तो मैं तो हैरानगी तो मुझे कल से हो रही थी कि जिस वक्त प्रेसिडेंट साहब सिग्नेचर कर रहे थे उस आर्मी एक्ट की अमेंडमेंट पे और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के अमेंडेड लॉ पे, तो उसूली तौर पर तो उनको नहीं करनी चाहिए थी। हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि वो नहीं करेंगे, लेकिन शाह महमूद कुरैशी साहब के खिलाफ जो FIR कटी हुई थी, ये 15/8 की अब पता चला FIR कटी हुई थी। उसके लिए टीवी वगैरह में आ रहा था, हमने पूरी कोशिश की कि हमें FIR की कॉपी मिल जाए, लेकिन हमें कहा गया कि कोई FIR वगैरह नहीं कटी हुई। अच्छा। बाकी तमाम केसेस में हमने बेल बिफोर अरेस्ट कराई हुई थी, हमें तो नहीं पता था कि FIR कटी हुई है, वरना हम इस पे भी बेल करा लेते।
لیکن جو ہی ہم 15 تاریخ کی یہ FIR ہے، جو ہی ہم پریس کانفرنس کر کے یہ گھر پہنچے، میں اپنے گھر پہنچا تو پتہ چلا کہ وہ اسی وقت وہ پہنچ گئے اور انہیں گرفتار کر لیا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے ان کو تو بیسیکلی سزا دینا مقصود تھا، اور سزا دینا بھی اس لیے مقصود تھا کہ وہ آج بھی عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں، آج بھی وہ چونکہ سینئر موسٹ وائس چیئرمین یا سینئر موسٹ لیڈر ہیں PTI کے، اور کمیٹی روزانہ کی بنیاد پر فیصلے کر رہی ہے، پارٹی اسی طرح چل رہی ہے، اور لوگ دھڑا دھڑ PTI کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، ارسپیکٹو کہ انہوں نے جس طرح جبر اور خوف کی فضا کریٹ کر کے ان سے بندے توڑنے کی کوشش ہوئی، کنگز پارٹیاں بنانے کی کوشش کی گئی، لیکن وہ ساری بن بھی گئی، لیکن ناکام ہو گئی نا، پبلک میں ناکام ہو گئی نا، پبلک نے ان کو کوئی وہ تو الیکشن بتائے گا کہ کتنے ناکام ہوئے، لیکن آپ کے جو اتنے سٹالورٹس تھے the likes of فواد چودھری اور کتنے جو ہیں وہ you name them، کون کون نہیں گیا جو آپ کے فرنٹ فیسز تھے، جو آپ کے جو روز آ کے ٹی وی پہ ڈیفینڈ کرتے تھے، وہ تو نکل گئے نا۔ دیکھیں آج بھی اگر آپ دیکھ لیں تمام پولز آپ اٹھا لیں نیشنل اور انٹرنیشنل، وہ 70 سے 80 اور 85% آج بھی آپ کو PTI کی پاپولرٹی نظر آتی ہے۔ عمران خان جیل میں ہیں، ان کے بہت سارے لیڈرز انڈر گراؤنڈ ہیں، بہت سارے لوگوں کو گرفتار کیا ہوا ہے، کئی لوگوں کو جس طرح پابند سلاسل اور ان کے بزنس تباہ کیے ہیں اور جو صورتحال کی ہوئی ہے، لیکن اس کے باوجود آپ دیکھ لیں پشاور کا جو الیکشن آیا پچھلے ہفتے، وہ آپ کا رزلٹ دیکھ لو، جو سیٹ ہماری نہیں تھی تب بھی بڑی لیڈ سے ہم جیتے ہیں، حویلیہ میں بھی فرسٹ اینڈ سیکنڈ دونوں ہمارے تھے۔ تو اس طرح کی اگر آپ سچویشن دیکھیں، ووٹر تو آپ کا وہیں کھڑا ہے، اور ہر ایک حلقے میں ہمارے پاس آج بھی 8-8 7-7 کینڈیڈیٹ ہیں، اس کا تو کوئی ایشو نہیں ہے۔ ووٹر کو آپ کہاں سے لائیں گے؟ ووٹر کو آپ زبردستی دھوس دھاندلی تشدد کر کے تو آپ نہیں چینج کریں گے نا۔ اور میں ایک دو باتوں کا جواب دینا چاہوں گا، دانیال صاحب جو فرما رہے ہیں ملک کو جناب انہوں نے ایک پٹری پہ چڑھا دیا، بھائی آج 50 روپے پر یونٹ بجلی کو آپ لے گئے 16% سے، 12% مہنگائی کو آپ 78% پہ لے گئے ہو، اور آپ نے ریزرو $24 بلین سے ہٹا کم کر کے تو $4 بلین پہ لے آئے ہو، وہ بھی مانگے تانگے کے۔ آپ ڈیفالٹ 0% انڈیکیشن تھی ڈیفالٹ کی، آپ ڈیفالٹ کے قریب نہیں لائے، بلکہ ڈیفالٹ پریکٹیکلی آپ کے خواجہ آصف کہتے ہیں ہم ڈیفالٹ کر چکے ہیں۔ اور آج اگر $1 بلین کی خاطر خواجہ وہ اپنا ڈار صاحب آئے تھے، انہوں نے کہا جناب میں تو اس کو $100 پہ یا 150 پہ لے آؤں گا۔ کیا کیا انہوں نے؟ آج ملک کے ساتھ جو کھلواڑ کیا، اور وہ لندن روانہ ہو گئے واپس اور بیگ اٹھائے وہ گئے۔ انہوں نے ملک کے ساتھ جو تباہی کی ہے آپ کا خیال ہے، اور پیٹرول یہ 150 روپے یا 160 روپے تھا تو یہ شور مچاتے تھے کہ اتنی مہنگائی، جب 138 پہ گیا تھا، آج 300 روپے پہ پہنچا کے یہ سائیڈ لائن ہو گئے ہیں۔ انہوں نے جو ملک کے ساتھ کیا ہے کہ کیا یہ سمجھتے ہیں کہ یہ پبلک ان کو بھول گئی ہے؟ یہ ریاست نہیں بچائی، آپ کا یہی پوائنٹ اگر اجازت دیں مقدمات کو ختم کرنے کے لیے انہوں نے ریاست کا بیڑا، اجازت اگر دیں یہی پوائنٹ آپ کا آگے لے کے جانا چاہوں گی کہ جو بھی بات یہ کر رہے ہیں کہ سائیڈ لائن ہو گئے ہیں اور جو آپ نے مہنگائی کی ہے، کیا یہی وجہ ہے کہ لیٹ الیکشن جو ہے وہ آپ کو بھی اس وقت جو ہے وہ سوٹ کر رہا ہے؟ اور ساتھ ہی ساتھ یہ دانیال صاحب کہ جب تک یہ پروجیکٹ جو ہے وہ ریپ اپ نہیں ہوگا، عمران خان صاحب کی پارٹی کا پروجیکٹ جو ہے بقول آپ لوگوں کے جب تک یہ ریپ اپ نہیں ہوگا تب تک الیکشن نہیں ہوں گے، آپ کو سوٹ بھی نہیں کرتے، پلس یہ کہ آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ شاید کچھ حالات تھوڑے سے بہتر ہو جائیں تو پبلک میں تھوڑی سی فیس سیونگ مل جائے گی؟ ڈاکٹر صاحب پہلی چیز جو یہ مہنگائی ہے یہ ہم نے نہیں کی، یہ اس IMF کی ڈیل کا حصہ ہے جو عمران خان صاحب کر کے آئے تھے، اور 3 ارب کی خاطر پورا ملک بیچ کے آگے۔ یہ بیڈ ٹائمنگز کی وجہ سے، اس کی وجہ سے آپ نے جو چیزوں کی سبسڈی ختم کرنی تھی، جو آپ نے پاکستان کو بیچ کے آئے، اس کی وجہ سے یہ آج ٹرکل ڈاؤن افیکٹ ہو رہا ہے۔ اور دوسری جو بات یہ کر رہے ہیں کہ آج ہم نے جو کنٹینیوٹی آف جو IMF ہے وہ ہے کیا؟ وہ اسی پروگرام کی کنٹینیوٹی تھی کہ جو عمران خان وعدہ کر کے آیا تھا، ڈیفالٹ کر گیا تھا، ان کے سامنے جھوٹا ہو گیا، انٹرنیشنل مارکیٹس میں ان کے ساتھ جھوٹ بولا، ہر چیز میں بوگسلی انہوں نے اگری کیا اور پھر بیک آف کر گئے، اور آپ کے اوپر آپ اس سٹیج پہ آگے کہ آپ کے ساتھ جن ملکوں نے فلڈ ریلیف کے لیے پیسے دیے تھے وہ بھی چلنے کے لیے تیار نہیں تھے۔ تو پاکستان کو وہاں سے نکال کے پاکستان کو واپس کسی ٹریک پہ ڈالنا تھا، وہ ہم نے کیا، اور اس کی کچھ شرائط تھی، اور سب سے پہلے شرائط یہ تھی کہ عمران خان جو وعدے کر کے آیا ہوا ہے
जो इमरान खान ने कहा था कि हम सब्सिडीज़ नहीं लगाएंगे, कोई लेवीज़ नहीं उसके ऊपर इम्पोज होंगी, कुछ और नहीं होगा, हम कॉस्ट टू कॉस्ट चलेंगे और उसके ऊपर 45% ऊपर टैक्स लगेगा। वो बगैर 45% के बगैर ये आज ये आपकी मार्केट में फ्यूल की प्राइसेस हैं। इसी तरह जो इन्होंने मार्केट में डॉलर का हाल किया, जो इन्होंने लोगों के साथ हाल किया, तो उसकी वजह से आज पाकिस्तान में महंगाई हुई है। हम 2018 में आपको छोड़ के गए थे और जहाँ छोड़ के थे वो दुनिया देखती थी। और मुझे एक बात बता दें कि इनकी जमात ने कोई प्रोग्रेस की होगी, मुझे बताएं कागजी कार्रवाई के अलावा कुछ तो नजर आएगा। डॉक्टर साहब, मैं इनसे बार बार पूछता हूँ, यार इस्लामाबाद में एक पुल गिनवा दो, एक रोड बना दो, एक सीपैक का आप इकोनॉमिक कॉरिडोर बता दो यार कि ये हमने बनाया, इससे इतने मेगावाट, हजारों मेगावाट बिजली आई, इतना कारोबार बेहतर किया, इतना पैसा इनफ्लो बेहतर आया। मुझे बताएं कि सवाए चंदा मांगने के इन्होंने कुछ नहीं किया। पूरे 4 साल से आप डे 1 से इनकी आज तक की तकरीर उठाएं तो ये कहते थे कि हमने ये करना है, ये कर चुके हैं, ये दरख्त सवाए दरख्तों के, और लोगों को जो मिन्नतें करते थे बाहर से पैसे भेजो, इनके पास कोई इकोनॉमिक प्लान नहीं था। उस नालायकी, नाकामी, नाअहली की वजह से पाकिस्तान यहाँ पहुंचा। करप्शन प्राइस इंडेक्स देखें तो पाकिस्तान की वो भी बढ़ के 124 से। ये जो पीटीआई के साथ जो कर रहे हैं, आज शाह महमूद कुरैशी साहब को भी जो FIA ले गई है, उसके बाद चेयरमैन पहले ही जो हैं वो जेल में हैं, तो मतलब ये कहाँ जाके, जब तक पीटीआई टूटेगी नहीं तब तक आप इलेक्शन के लिए कंफर्टेबल नहीं डॉक्टर साहब, एक टांगा पार्टी थी, वापस टांगा पार्टी बन गई है। इनके जितने भी इलेक्टेबल्स थे, जितने भी इनके मिनिस्टर्स थे, मोस्टली मिनिस्टर्स तो निकल गए हैं। ये एक एक्सपेरिमेंट था, ये एक्सपेरिमेंट टेस्ट ट्यूब बेबी फेल हो गया। अब ये एक्सपेरिमेंट फेल हुआ तो ये प्रोजेक्ट तो वाइंड अप होगा। देखिए ये वापस टांगा पार्टी बनेगी। डॉक्टर साहब, यू नीड टू अंडरस्टैंड कि आज फिर आप इलेक्शन में जाएंगे, फिर नवाज शरीफ साहब हम तो कहते हैं इलेक्शन में अभी जाएं, वी आर रेडी टू गो इनटू इलेक्शन। ये क्या हमें हराएंगे? इनकी क्या, ये तो अपनी इनमें सीनियर जूनियर की इज्जत का नहीं है। ये एक जूनियर सीनियर को कुर्सी तक नहीं देता। इनके एक हलके में 6 खड़पेंच हैं जो सीनियर छोटे बड़े की इज्जत भी कोई नहीं है। ये सेल्फी वाली जमात है जो सोशल मीडिया पे शुरू होती है, सवाए नफरत के, गंदी बात के, गाली को, यंग नौजवान लोगों को तबाह करने के और गलत ट्रैक पे लगाने के अलावा दे हैव नथिंग मोर टू सेल। मुझे बात बताया ना एक डॉक्टर, एक चीज कि कुछ तो बेचने के लिए होगा कारकर्दगी, के लिए आपके पास तो काम किया होगा 4 साल। इन्होंने क्या किया? हमारे पास, आप हमारे वोटर में से शुरू हो और पाकिस्तान के एक बड़ा प्रोग्राम उठाएं, सब हमारा है। बेचने को कुछ है या इंतजार ही हो रहा है कि सब कुछ न्यूट्रलाइज और टांगा पार्टी खत्म हो जाए बकौल इनके, तो फिर शायद नवाज शरीफ भी वापस आ जाए और इलेक्शन के लिए भी सब रेडी हूँ? देखिए डॉक्टर साहब, मैं आपको एक तो सबसे पहले छोटे से जल्दी से बात करूं, मैंने बद्दुआ करी, मैंने बल्कि अपनी ज़बान का जिक्र किया था। और वैसे भी मखदूम शाह महमूद कुरैशी इतना बड़ा आसाना है, मेरी गुनाहगार की उन्हें बद्दुआ कैसे लग सकती है? No साहब, unfortunately I'm running out of time. प्रोड्यूसर साहब कह रहे हैं जी क्लोजिंग दे दें, otherwise I would have loved to hear your analysis as always. प्रोग्राम को यहाँ वाइंड अप करना है। नुसब आपका बहुत शुक्रिया, शुएब साहब आपका, और दानिश साहब आपका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए आपने वक्त निकाला। We'll see you tomorrow. Good night and Allah Hafiz.